बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान अटक जेल के अंदर कैद हैं। इमरान खान इस वक्त कैद के अंदर हैं। जो कैद के अंदर है वो तो डट के खड़ा है, जबकि उसके मुतालिक जो मर्ज़ी ये झूठ फैलाते रहे कि वो कह रहा है कि मुझे जेल से निकालो। हालांकि वो कह रहा है कि मैं सारी ज़िंदगी जेल में गुजार लूँगा, ग़ुलामी कबूल नहीं करूँगा। जिन्होंने इमरान खान को कैद किया है उनकी टांगें कांप रही हैं और वो जेल में बैठा इनके हवास के ऊपर भारी पड़ गया है। अब आप कहेंगे कैसे? कभी झूठी खबरें चलवाई जाती हैं, कभी कुछ कहा जाता है और इमरान खान का तीर निशाने के ऊपर लगता है। आप अगर पाकिस्तान के अंदर टीवी चैनल्स को देखते हैं और आप मायूस हो जाते हैं तो इसमें आप कसूरवार हैं। पाकिस्तान के टीवी चैनल्स सेठ के मीडिया चैनल्स हैं, उनका काम ही झूठ फैलाना है, उनका काम ही लोगों को सच से दूर करना है, उनका काम ही लोगों के दिमागों को डाइवर्ट करना है। तो अगर आप उनको देखते हैं तो ये आपकी गलती है। अगर वहाँ गलाजत बकी जाती है, वहाँ गलाजत उगली जाती है, फिर आप अगर उसको सुनते हैं तो फिर वो कसूरवार नहीं है, आप उनके ख़रीदार हैं। नाज़रीन इकराम, अब ज़रा मैं आपको वो ख़बरें देना चाहता हूँ जो मैं कह रहा था कि तीर निशाने पे लगा और खुशखबरियों का सिलसिला शुरू हो गया है। अब खैबर पख्तूनख्वा से कल 19 इस्तीफ़े आए थे, कुछ रहते थे, अब सारे इस्तीफ़े आ चुके हैं और गवर्नर हाउस को मौसूल हो गए हैं। दिन में मैंने आपको खबर दी थी सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू एंड जजमेंट एक्ट के ऊपर फैसले की। मैंने आपको कहा था कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की बात नहीं बन रही। अब आपको फिर खबरें सुनाई देंगी जिसके अंदर आपको मालूम पड़ेगा कि मियां साहब का अभी इलाज मुकम्मल नहीं हुआ, अभी डॉक्टर्स उनको इजाज़त नहीं दे रहे। हालांकि मुस्लिम लीग नून कह चुकी है कि वो इलाज की वजह से नहीं, अब उनको यहाँ पे लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। देखें, नवाज शरीफ आज़ाद हैं, उनका सबसे बड़ा मुखालिफ इमरान खान इस वक्त जेल में है, मगर हिम्मत नहीं हो रही पाकिस्तान आने की। नाज़रीन इकराम, अब मैं कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखता हूँ। कहा गया इमरान खान इक़्तिदार से निकलेगा तो लोग उसके लिए नहीं निकलेंगे। उसने कहा कि अगर मैं इक़्तिदार से निकला तो मैं और ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊँगा। वो सच साबित हुआ, लोग उसके लिए निकले भी। जिस तरह निकले वो एक तारीख़ का हिस्सा है, कभी ऐसा हुआ नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि वो मुल्क से भाग जाएगा। उसने कहा क्यों भाग जाऊंगा, ये मुल्क है, ये मेरा घर है, अपने घर से कौन भागता है। वो अपने घर में बैठा रहा, उसके घर का दरवाज़ा तोड़ा गया, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, वो अपने घर में डट के बैठा रहा, अपने घर से गिरफ्तारी दी। अपने घर में बैठने वाला बुज़दिल होता है तो फिर आप भी बुज़दिल हैं, फिर मैं भी बुज़दिल हूँ, फिर हम सब बुज़दिल हैं। लोग घरों से बाहर हो तो बुज़दिल होते हैं, अपना घर तो कंफर्ट जोन होता है। फिर ये भी हो गया। अब बुशरा बीबी की एक डायरी मुबैना तौर पर तमाम चैनल्स पर चलवाई गई। वो जो कल तक हमसे फ़लाँ ख़बर का सोर्स मांग रहे थे, क्या उन्होंने ये पूछा है कि ये डायरी कहाँ से आई है? अगर ये डायरी ज़मान पार्क से बरामद की गई है तो आप तो इमरान खान को गिरफ़्तार करने गए थे, तो डायरी आपने वहाँ से क्यों उठा ली? फिर क्या तहरीक इंसाफ वालों की वो बात दुरुस्त है कि हमारे घरों में से ये चोरियां करके पुलिस ले जाती है, तोड़ फोड़ करती है, सामान लूटा जाता है, चोरी की जाती है, पुलिस डाकू बन के लोगों के माल लूटती है, पैसे वैसे भी लिए गए? क्या वो सारी बातें सच थी? पहली बात। दूसरी बात, दुनिया में अगर जंग हो रही हो तो हमारा दीन कहता है कि बच्चों और औरतों के ऊपर हमला नहीं होगा या उनके हवाले से नहीं होगा। ये कैसे कम अक्ल लोग हैं, ये कैसे कुंद ज़हन बेवकूफ़ जाहिल हैं कि जो औरतों को भी माफ़ नहीं करते। फिर दीन ये कहता है कि मियाँ और बीवी एक दूसरे का लिबास हैं। अगर एक शौहर अपनी बीवी से बात नहीं करेगा तो वो किससे बात करेगा? क्या आपके घर में आपके वालिद और वालदा आपस में गुफ्तगू नहीं करते, मशवरे नहीं करते? अगर इमरान खान मशवरा करते हैं तो क्या गुनाह कर दिया? फिर ये बताएं कि डायरी आई कहाँ से? वो जो डायरी का छोटा सा एक स्क्रीनशॉट है वो तो कोई भी लिख लेगा। तहरीक इंसाफ की लीडरशिप कहती है कि हमने डायरी गुमशुदा होने की रिपोर्ट किसी थाने में तो करवाई ही नहीं है, ना हमने कोई डायरी की गुमशुदगी के हवाले से प्रेस रिलीज जारी की है। वो तो कोई भी लिख लेगा। क्या इस पर बुशरा बीबी के कोई सिग्नेचर हुए हैं, कोई तस्वीर लगी हुई है? फिर इमरान खान अपने घर में जाने वाले मेहमानों से भी आजकल घर के अंदर नहीं मिलते थे, कहते थे बग्ड है। बग्ड का मतलब होता है कोई ऐसी डिवाइस लगाई गई है जिससे रिकॉर्डिंग हो रही है। इतने मोहतात थे कि घर से बाहर मिलते थे, यानी सेन में गुफ्तगू करते थे। उन्होंने कहा कि नहीं, वो डायरी लिखेंगे, फिर वो पुलिस वाला आएगा, वो ले जाएगा।
کیا عمران خان کی اور بشرا بی بی کی روز ملاقات نہیں ہوتی تھی؟ وہ ڈائری کیوں لکھیں گی اور ڈائری لکھ کے اس طرح سے وہ رکھیں گی کہ ان کے ہاتھ لگ جائے، پھر اس میں انسٹرکشنز لکھیں گی؟ تو یہ کم عقل اور نالائق لوگ ہیں۔ اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں، بے نظیر بھٹو کی تصاویر جہازوں سے کس نے پھینکوائی تھی؟ اریاں تصاویر تھی، نازیبا قابل اعتراض تصاویر تھیں۔ پھر جب مارشل لا لگا تو نواز شریف کے بارے میں اس وقت کے صالح ظافر نے، جو جنگ نیوز میں کام کرتے ہیں، جو عمران خان کے حق میں، جو نواز شریف کے حق میں آج کل بڑی خبریں دیتے ہیں، اسی صالح ظافر نے یہ دعویٰ کیا کہ جنسی ادویات اور جنسی استعمال والی چیزیں برآمد ہوئی ہیں، خبروں میں چھپوایا گیا۔ بھٹو کو جب پھانسی ہوئی تو تاریخ کا حصہ ہے کہ بھٹو کے حساس حصوں کی تصاویر لے کر چیک کیا گیا کہ اس کا ختنہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ تو یہ ان کی پرانی تاریخ ہے، یہ 76 سال سے حکمرانی کرنے والوں کی ننگی اوقات ہے۔ میں اس پر مزید بات نہیں کروں گا، کم ظرف دشمن ہو تو وہ یہی کام کرتا ہے جو آج ہم نے دیکھا ہے۔ ذرا اندازہ کیجئے، تمام ٹی وی چینلز نے ایک جیسی خبر چلائی، ایک جیسے ٹکر چلائے، بریکنگ کے پھٹے بھی ایک جیسے تھے، پھر تمام چینلز کے اوپر کوئی سید محمد علی نامی تجزیہ نگار سمیت جاوید چودھری، منیب فاروق، یہ سارے کے سارے ایک جیسے تجزیہ کار تمام چینل کے اوپر آئے، اور اللہ ماشاءاللہ ہر جگہ پہ انہوں نے ایک جیسی غلاظت بکی۔ اس سے بڑا کیا ثبوت ہوگا کہ یہ پٹا ہوا سکرپٹ ہے؟ لیکن میں نے آپ کو اچھی خبریں سنانی ہیں اور میں نے آپ کو خوشخبریاں دینی ہے جو میں بتا رہا ہوں۔ ناظرین کرام، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تحریک انصاف 14 اگست شایان شان طریقے سے منانا چاہتی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے بھی کہا کہ ہم منائیں گے چونکہ عمران خان کا حکم ہے۔ تو پولیس کو نئی فہرستیں دے دی گئی ہیں اور ان کو کہا گیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے اندر دوبارہ کریک ڈاؤن کیا جائے اور چھاپے مارے جائیں۔ لیکن میں نے آپ کو چونکہ کہا ہے کہ میں نے آپ کو اچھی خبر دینی ہے تو میں اچھی خبر آپ کو دے دیتا ہوں۔ اس حوالے سے سب سے پہلی خبر مسلم لیگ نون کے حوالے سے ہے۔ میں نے آپ کو کہا تھا جب حکومت ختم ہو گئی اس کے بعد ان کے بھی حالات مختلف ہوں گے۔ سپریم کورٹ سے آج ریویو اینڈ ججمنٹ کا معاملہ آ چکا ہے۔ اگلی خبر سن لیں، جو احسن اقبال ہیں جو وزیر تھے پی ڈی ایم کے، ان کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ 15 اگست کو سپریم کورٹ کا 2 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا اور چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ اس معاملے کو دیکھے گا۔ عدلیہ کے خلاف انہوں نے ایک تقریر کی تھی، اس کی بنیاد پر ایک درخواست دائر ہوئی۔ پھر سپریم کورٹ سے یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ سپریم کورٹ نے عمران خان کی NA 131 میں دوبارہ گنتی کے حوالے سے ایک درخواست بڑے عرصے سے پینڈنگ تھی، اس کو سماعت کے لیے مقرر کر لیا ہے، اور یہ 2018 کے الیکشن سے متعلق تھی اور خواجہ سعد رفیق اس میں شریک ہیں۔ میں اس کے بعد آپ کو ایک اور سپریم کورٹ سے خبر دے دیتا ہوں، چونکہ چودھری پرویز الہی ٹوٹ نہیں رہے، وہ پریس کانفرنس بھی نہیں کر رہے، تو کبھی ان کو اٹھا کے اڈیالہ لے جاتے ہیں، کبھی کہیں اور غائب کر دیتے ہیں۔ آپ اندازہ اس بات سے کیجئے کہ چودھری پرویز الہی کی درخواست ضمانت کا معاملہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچ گیا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس معاملے کو بھی پاکستان تحریک انصاف کے صدر کی جو درخواست ضمانت ہے اسے سماعت کے لیے مقرر کیا ہے۔ 3 رکنی بینچ 16 اگست کو اس معاملے کی سماعت کرے گا۔ تو 15 اگست کو احسن اقبال اور 16 اگست کو چودھری پرویز الہی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہے۔ آپ کو اس سے اندازہ ہو رہا ہوگا کہ آگے آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے والا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک اور بات میں آپ کو ضرور بتانا چاہتا ہوں، اور وہ ہے عمران خان کے اٹک جیل کے حوالے سے آج درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوئی تھی۔ عمران خان کو سہولیات نہیں مل رہی۔ عمران خان کی جیل منتقلی پر عدالت نے فیصلہ تو دے دیا تھا، لیکن فیصلہ دینے کے بعد اس وقت تک بھی ریٹن آرڈر نہیں آیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے وکلاء آج بھی ان سے ملاقات نہیں کر سکیں گے، جس کا مطلب بہت واضح ہے کہ ان کو مزید اگلے دنوں میں تنگ کیا جائے گا، کیونکہ آگے چھٹیاں آ رہی ہیں۔ اب اصل خبر اس وقت صدر عارف علوی کے حوالے سے بھی ہے۔ صدر عارف علوی بھی لگتا یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں تیار دکھائی دے رہے ہیں۔ صدر عارف علوی نے خط لکھا ہے شہباز شریف اور راجہ ریاض کو کہ یہ جو آپس میں کھیل رہے ہو، یہ بتاؤ کہ کون نیا نگران وزیر اعظم ہوگا۔ تو اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ 12 اگست تک اپنا نام تجویز کر کے آپ دے دیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ نام تجویز ہو پاتا ہے کہ نہیں ہو پاتا۔ آج کسی نے لطیفہ سنایا کہ آپس میں لگے ہوئے تھے شہباز شریف اور راجہ ریاض مشاورت کرنے، تو وہاں پہ یہ ہوا کہ کس کو نگران وزیر اعظم لگایا جائے، تو پھر دونوں نے مل کے کہا کہ بڑے گھر سے جو حکم آئے گا وہی لگ جائے گا۔ کل اتنی سی کہانی ہے۔ تو کل سے ایک نئی ایپیسوڈ، ایک نئی قسط آپ کو دکھائی دے گی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔